बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि शेख रशीद के इख्तलाफात के हवाले से आज सुबह से हम देख रहे थे कि ये खबरें ब्रेक की जा रही थी कि इमरान खान और शेख रशीद के दरमियान इख्तलाफात पैदा हो चुके हैं, झगड़ा हो चुका है। लेकिन ये जो खबर है ये झूठी खबर निकली है। इस हवाले से आज की वीडियो में आपके साथ कुछ तफसीलात शेयर करेंगे कि शेख रशीद साहब की जानिब से क्या मौक़िफ़ इख्तियार किया गया और इसके साथ साथ जो अब पंजाब की जो सियासत है उसमें एक तेज़ी आ रही है। और जो मुस्लिम लीग नून है, एक मुस्लिम लीग नून के हवाले से तासुर ये भी था कि ये हमेशा एहसान फरामोश है और मुस्लिम लीग नून के साथ जिसने भी वफा किया है, इस मुस्लिम लीग नून ने किसी के साथ वफा नहीं की। और अब की बार लोटों के साथ हाथ हो गया है और लोटों को मुस्लिम लीग नून ने सरप्राइज़ दिया है। और मुस्लिम लीग नून एक तरफ से बहुत ज़्यादा परेशान भी है और दूसरी जानब ये है कि उनको ये समझ नहीं आ रहा कि अब क्या किया जाए। लेकिन मुस्लिम लीग नून जो है वो लोटों को तो कुर्बान कर सकती है, लेकिन जो है वो अपनी हरकतों से बाज नहीं आएगी। और उसके साथ साथ हम बात करेंगे कि राना सनाउल्लाह की जानिब से आज को एक स्टेटमेंट दी गई है शहजाद इकबाल साहब के प्रोग्राम में कि अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इमरान खान को एहतजाज की इजाज़त दे देती है तो इस सूरत में जो है हुकूमत क्या करेगी और वजारत दाखिला जो है वो क्या इक़दामात करेगी। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि पंजाब में अब ज़िमनी इंतखाब होने जा रहा है और इस ज़िमनी इंतखाब के हवाले से अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह फैसला किया है कि ये मैदान खाली नहीं छोड़ेंगे। लेकिन दूसरी जानिब अब मुस्लिम लीग नून जो है, मुस्लिम लीग नून ने यह वादा किया था मुनर्रफ अरकान के साथ जब हमजा शहबाज का इलेक्शन था और हमजा शहबाज की जानिब से मुस्लिम लीग नून की जानिब से ये उनके साथ वादा किया गया था कि हम आपको अकोमोडेट करेंगे, आपको टिकटें दी जाएंगी और अगर आप हमारे साथ खड़े होती हैं तो आपको दोबारा इलेक्शन जो है हम जितवाएंगे भी सही और इसके साथ साथ जहाँ जहाँ ज़रूरत पड़ी आपको सपोर्ट भी किया जाएगा। लेकिन सूरत हाल ये है कि आप अंदाज़ा करें कि ये कितने ज़्यादा चालाक हैं, कितने ज़्यादा ये शार्प हैं। और अब ज़िमनी इंतखाब हो रहा है। दो चीज़ें हैं। पहली बात तो ये है कि मुस्लिम लीग नून में बताया ये जा रहा है कि बहुत ज़्यादा इस हवाले से लड़ाई है, फटा हो चुका है कि जो लोग वहाँ पर पहले से मौजूद हैं, जो मुस्लिम लीग नून के टिकट होल्डर हैं, जो काफ़ी अरसे से मुस्लिम लीग नून के साथ हैं, वो इस बात का इतराज़ उठा रहे हैं कि भाई अगर आपने इन लोगों को अकोमोडेट करना है, अगर आपने इन लोगों को टिकटें देनी है तो हम इन लोगों को सपोर्ट नहीं करेंगे। लेकिन दूसरी जानब ये भी है कि हम एक लम्हे के लिए तसव्वुर कर लेती हैं कि मुस्लिम लीग नून जो है वो पंजाब में इन लोगों को अकोमोडेट करती है जिन लोगों ने हमजा शहबाज को वोट दिया है। तो ये जो लोग हैं, क्या ये एक माह के लिए हुकूमत में आएंगे? क्या ये एक माह के लिए सूबाई असम्बली के मेंबर बनेंगे? क्या ये लोग जो हैं ये एक साल के लिए पंजाब असम्बली के मेंबर बनेंगे? लेकिन सवाल ये होता है कि ये जो लोग हैं, इन लोगों के साथ तो वादा किया गया था कि अगले 5 साल जो हैं वो हम आपको अपने साथ रखेंगे, आपको टिकटें भी दी जाएंगी और ये जो आप लोगों का एहसान है ये हम किसी सूरत फरामोश नहीं करेंगे। अब सूरत हाल ये है कि बताया जा रहा है कि शेखुपुरा में जैसे मियाँ खालिद महमूद है, अगर मियाँ खालिद महमूद को जो है मुस्लिम लीग टिकट देती है तो जो मुस्लिम लीग नून का जो अपना उम्मीदवार है यासिर गुजर, वो अब इस हवाले से इतराज़ उठा रहे हैं कि भाई अगर आप मियाँ खालिद महमूद को टिकट देंगे, उसको आप शेखुपुरा से ज़िमनी इंतखाब लड़वाएंगे तो ऐसी सूरत में ना हम उनको बिल्कुल ना तो सपोर्ट करेंगे और ना ही हम जो है PTI के किसी बंदे को जो है यहाँ पर जो है इलेक्शन लड़ने देंगे। और साथ ये भी कहा जा रहा है कि भाई हमने मुस्लिम लीग नून के लिए कुर्बानियाँ दी हैं, हमारा ये हक बनता है। तो बड़ी जो है अभी से एक लड़ाई जारी है, उनको ये समझ नहीं आ रहा कि क्या किया जाए। दूसरी जानिब लाहौर में देखें, जैसे वलेंशिया टाउन है, हमारे दोस्त हैं फैज़ान अशरफ साहब, उनका ये बड़ा एक वो दिल के बड़ा करीब इलाका है। अब वहाँ से ओन चौधरी साहब हैं। अब ओन चौधरी साहब के जो भाई हैं वो उम्मीदवार हैं कि जी मुझे टिकट दिया जाएगा, लेकिन वहाँ पर भी मुस्लिम लीग नून के जो उम्मीदवार हैं वो ये कह रहे हैं कि भाई टिकट जो है ये हमें मिलेगा अगर आप ओन चौधरी के भाई को अकोमोडेट करेंगे। तो ऐसी सूरत हाल में हम उसको सपोर्ट नहीं करेंगे। अगर आप देखें अलीम खान को मुस्लिम लीग नून जो है वहाँ पे अकोमोडेट करती है या फिर अपने बंदों को करती है। मसला ये चीज़ है कि मुस्लिम लीग नून इस वक्त शदीद परेशानी के आलम में है, शदीद कशमकश का शिकार है और उसको ये समझ नहीं आ रही कि अपनी पार्टी बचाई जाए या फिर जो है अपने जिन लोगों के साथ हमने वादा किया था उन लोगों को जो है अकोमोडेट किया जाए। लेकिन अब ये कहा जा रहा है, जो खबरें वहाँ से आ रही हैं, लाहौर से जो चीज़ें रिपोर्ट हो रही हैं कि मुस्लिम लीग नून जो है वो इन लोटों के साथ, इन मुनर्रफ अरकान के साथ हाथ कर रही है और इसमें से ज़्यादा जो है मुस्लिम लीग नून 20 लोग हैं। 5 सीटें तो पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास हैं
اور 20 منحرف جو اراکین ہیں اگر ان کو ٹکٹ مسلم لیگ نون دے بھی دیتی ہے ایک لمحے کے لیے آپ تصور کریں تو وہاں سے ٹکٹ نکالنا بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا. اور اس کا جو فائدہ ہے اس کا فائدہ پاکستان تحریک انصاف کو ہوگا کیونکہ آپ کنٹینر لگا کر آپ شیلنگ کر کے آپ رانا ثناءاللہ کا استعمال کر کے لوگوں کو اسلام آباد آنے سے تو روک سکتے ہیں لیکن آپ لوگوں کو پولنگ اسٹیشن پر جانے سے نہیں روک سکتے, آپ لوگوں کو ووٹ دینے سے نہیں روک سکتے. تو مسلم لیگ نون کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے اور مسلم لیگ نون بہت زیادہ پریشان بھی ہے کہ ایک تو ہم نے اگر ہم ٹکٹ دے دیتے ہیں تو اپنے لوگوں کی دشمنی اٹھائیں گے, اس کے ساتھ ساتھ اگر ٹکٹ دے بھی دیا جاتا ہے اپنے لوگوں کی دشمنی اٹھا بھی لی جاتی ہے تو جو منحرف اراکین ہیں جو ان کی اب علاقوں میں اپنے علاقوں میں جو اب کریڈیبلٹی جو رہ گئی ہے کوئی لوگ ان لوگوں کا نام سننے کو تیار نہیں ہیں, لوگ ان کو ووٹ کیسے دیں گے, تو وہاں سے یہ سیٹیں کیسے نکالی جائیں گی. تو ایک بہت بڑا اب مسلم لیگ نون کے لیے امتحان ہے. بہرحال مسلم لیگ نون کے جو اندرون خانہ جو ایک میٹنگ ہوئی ہے, جو ڈسکشن ہوئی ہے, وہ یہ ہوئی ہے کہ مسلم لیگ نون یہ چاہ رہی ہے کہ چلو 1 ماہ کے لیے 2 ماہ کے لیے جب تک یہ سیٹ اپ چلتا ہے, کوئی پتہ نہیں ہے کہ جون میں جو ہے الیکشن اناؤنس ہو جاتی ہیں, آگے چل کر الیکشن اناؤنس ہو جاتی ہیں, زیادہ سے زیادہ اگر کوئی معاملات جو ہے مسلم لیگ نون ان کو کور کر بھی جاتی ہے تو 1 سال کا معاملہ ہے تو 1 سال کے لیے ان لوگوں کو اکاموڈیٹ کر لیا جائے, لیکن 5 سال کے لیے ان لوٹوں کو مسلم لیگ نون جو ہے وہ کبھی ٹکٹ نہیں دے گی اور نہ مسلم لیگ نون جو ہے ان لوگوں کے ساتھ وفا کرے گی. اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ آج سارا دن یہ خبریں چلتی رہی ہیں کہ عمران خان اور شیخ رشید کے درمیان شدید اختلافات پیدا ہو چکی ہیں اور بنیاد بنایا جا رہا ہے اس سوال کو کہ جو ایک رپورٹر نے سوال کیا شیخ رشید صاحب کے حوالے سے کہ شیخ رشید صاحب تو کہتی ہیں کہ خونی مارچ ہوگا, خونی انقلاب ہوگا, لیکن آپ کہتے ہیں کہ ہم پرامن جو ہے احتجاج کرنے کے لیے جا رہے تھے. تو عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ دیکھیں یہ شیخ رشید صاحب کی ان کی اپنی جماعت ہے, اپنی ان کی پارٹی ہے, تو اگر انہوں نے کوئی بیان دیا ہے تو وہ مسلم لیگ نون کو زیادہ جانتی ہیں, ایک پولیٹیکلی ان کا بیان ہو سکتا ہے, لیکن میں نے تو ہمیشہ یہ بات کی ہے کہ ہم پرامن احتجاج کریں گے, پرامن ہمارا مارچ ہوگا. تو یہ کہا جا رہا ہے کہ شیخ رشید صاحب کیونکہ بندے نہیں نکال سکے, وہ ڈی چوک نہیں پہنچ سکے, تو عمران خان صاحب بہت زیادہ ناراض ہیں. لیکن آج شیخ رشید صاحب نے شہزاد اقبال صاحب کے پروگرام میں یہ بات کی, انہوں نے کہا ہے کہ میں جب کل پشاور میں گیا ہوں تو میری عمران خان صاحب سے 1-on-1 ملاقات ہوئی ہے, عمران خان صاحب میری عزت کرتی ہیں, میں ان کی عزت کرتا ہوں, میری اپنی جماعت ہے, ان کی اپنی جماعت ہے, ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ عمران خان جو ہے وہ مجھ سے ناراض ہیں, ہمارے درمیان کوئی اختلافات ہیں. اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ جتنے بھی لوگ ہیں مسلم لیگ نون اور 11 جماعتیں مل کر عمران خان کو نہیں روک سکتی, ان کو الیکشن کروانا پڑے گا, ان کو گھٹنے ٹیکنے پڑیں گے. اور یہ جو لوگ ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ پارٹی میں اختلافات ہیں, عمران خان بہت زیادہ شدید ناراض ہیں, تو انہوں نے کہا ایسی کوئی بات نہیں ہے. اور جو میٹنگ ہوئی ہے CC کا جو اجلاس ہوا ہے تو انہوں نے کہا ہے کہ میری اپنی جماعت ہے لیکن اس کے باوجود بھی مجھے CC کے میٹنگ میں بلایا گیا اور میری عمران خان سے الگ سے 1-on-1 ملاقات بھی ہوئی ہے, تو ایسی کوئی بات نہیں. لیکن آج سارا دن جو ہے یہ خبریں گردش کرتی رہی ہیں. اب ہم آخر پر بات کر لیتے ہیں کہ صبح یہ توقع کی جا رہی ہے کہ کیونکہ منڈے ہے اور پاکستان تحریک انصاف سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک پٹیشن فائل کرنے جا رہی ہے اور عمران خان صاحب کی جانب سے بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ ہمیں پرامن احتجاج کا حق دیا جائے. سپریم کورٹ آف پاکستان یہ واضح کرے کہ کیا پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل جو جماعت ہے اس کو پرامن احتجاج کرنے کا حق حاصل ہے یا حق حاصل نہیں ہے. اگر حق حاصل ہے تو پھر یہ جس طریقے سے رکاوٹیں کھڑی کی گئی ہیں, جس طریقے سے شیلنگ کی گئی, جس طریقے سے آنسو گیس کا استعمال کیا گیا, جس طریقے سے فائرنگ کی گئی اور لوگوں پر جس طریقے سے کریک ڈاؤن کیا گیا, تو عمران خان صاحب اس حوالے سے عدالت میں جا رہی ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا یہ قانونی اور آئینی حق ہے, ہمیں کانسٹیٹیوشن آف پاکستان اس بات کا رائٹ دیتا ہے کہ ہم پرامن احتجاج کریں. تو اس پر رانا ثناءاللہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, اگر سپریم کورٹ آف پاکستان الاؤ کر دیتی ہے تو پھر ساری ذمہ داری جو ہے یہ سپریم کورٹ آف پاکستان پر ہوگی, ہم پر ذمہ داری نہیں ہوگی. اگر چیزیں جو ہیں وہ حالات کنٹرول سے باہر ہو جاتی ہیں, اگر معاملات خراب ہو جاتی ہیں. لیکن کل سعد رسول صاحب نے بڑی زبردست بات کی ہے, اس نے کہا ہے کہ دیکھیں یہ واضح ہے, سپریم کورٹ آف پاکستان پہلے ججمنٹ دے چکی ہے, جو ہائی کورٹس ہیں ان کی جانب سے بھی یہ ججمنٹ دی گئی ہے کہ جو پرامن احتجاج کو نہیں روکا جائے گا, جو اس کے خد و خال ہیں وہ ڈیفائن کر دیے گئے ہیں. لیکن اگر سپریم کورٹ آف پاکستان اجازت دے دیتی ہے عمران خان کو پرامن احتجاج کی, تو یہ کیا گارنٹی ہے کہ رانا ثناءاللہ جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم پر اور اس کے آرڈر پر منو من جو ہے وہ اس پر عمل درآمد کریں گے.
آپ نے دیکھا کہ جب سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ آپ رکاوٹیں ختم کریں، گرفتاریاں روک دیں، جو لوگ گرفتار ہیں ان کو رہا کیا جائے، شیلنگ روک دیں، لیکن اس کے باوجود رات کے 3 بجے تک شیلنگ ہوتی رہی ہے۔ لیکن رانا ثناء اللہ کی آپ دیدہ دلیری چیک کریں کہ انہوں نے اس مسلم لیگ نون نے دوبارہ جا کر عمران خان کے خلاف توہین عدالت کی پٹیشن فائل کر دی ہے، لیکن رانا ثناء اللہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی اگر پرامن احتجاج کے حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان کو ججمنٹ دیتی ہے تو پھر ساری ذمہ داری جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان پر ہوگی۔ لیکن مریم نواز جو ہے وہ کل کے جلسے میں اور آج کے جلسے میں یہ کہہ چکی ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کو فریق نہیں بننا چاہیے اور ان کو غیر جانبدار رہنا چاہیے۔ لیکن اب ذمہ داری ہے، دیکھتے ہیں کہ کل پٹیشن جب فائل ہوتی ہے اس پر کیا چیزیں سامنے آتی ہیں۔ لیکن اس وقت پاکستان کی جو سیاست ہے اس میں ہلچل آپ کو ایک نظر آ رہی ہے، سیاسی پارہ آپ کو دن بدن جو ہے وہ بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ لیکن ایک سب سے بڑا جو سوال ہے جس کا ابھی تک کسی کو جواب نہیں مل پا رہا کہ یہ حکومت جو ہے یہ مدت پوری کرے گی یا پھر جو ہے الیکشن کا جو ہے وہ اعلان کیا جائے گا۔ تو اس حوالے سے جو ہے کہا جا رہا ہے کہ جو جون کا مہینہ ہے یہ بڑی اہمیت کا عمل ہے۔ تو بہرحال اس حوالے سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ یہ کچھ تفصیلات تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔